बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। टीचर समीना एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे गज़ल। सबसे पहले हम गज़ल के बारे में जानेंगे, ठीक है। मेरी दास्तान हसरत वो सुना सुना के रोए, मेरी दास्तान हसरत वो सुना सुना के रोए, मुझे आज़माने वाले मुझे आज़मा के रोए। जी, हम शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। गज़ल जो है उसके लग़वी मायनी। सबसे पहले हम देखेंगे इसके मायनी कि गज़ल जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायनी है औरतों के साथ बातचीत और इश्कबाज़ी। नंबर 2 कि हरन के मुंह से बवक्ते खौफ निकलने वाली दर्दनाक चीख जो है उसको भी गज़ल का नाम दिया जाता है। अभी हमने गज़ल के दो मुख्तलिफ़ मानियों पर जो है वो बात की है। अव्वलुल ज़िक्र जो बात की गई वो औरतों के साथ बातचीत और इश्कबाज़ी के मतलब जो है वो की गई है, और इस दौर की शायरी जो है उसके लहजे पर उदासी और दर्द गालिब रहा। यूँ वो गज़ल जो फ़ारसी ज़ुबान में बामे अरूज को पहुँची और उर्दू ज़ुबान में अपनी मखसूस शान के साथ दाखिल हुई, उसकी यही तारीफ़ मुमकिन थी, यानी औरतों के साथ बातचीत और इश्कबाज़ी। दूसरी तारीफ़ हरन के मुंह से बावक्ते खौफ निकलने वाली दर्दनाक चीख को गज़ल कहते हैं। गज़ल ऐसी सिन्फ़े सुख़न को कहते हैं जिसमें हुस्न व इश्क की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का बयान हो और इसमें दर्द व सोज़ भी नुमायाँ हो। गज़ल का आगाज़। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है मगर इब्तिदा इसकी फ़ारसी ज़ुबान से हुई। अगरचे अरबी शायरी में गज़ल का लफ्ज़ बयान किया जाता है और इश्क व आशिकी और महबूब के हुस्न की दास्तान जो है उसको बयान किया जाता है, मगर गज़ल ने बतौर सिन्फ़ शायरी जो है वो ईरान में वजूद पाया है, ठीक है। और कसीदे का आगाज़ जो है वो रोमानवी शेर से होता था जिसे तशबीब या नसीब कहा जाता था। शोराए ईरान ने जब कसीदे के तशबीब में ये ख़ासियत देखी कि इसे एक अलग सिन्फ़ शायरी की हैसियत से परवान चढ़ाया जा सकता है, तो उन्होंने तशबीब को कसीदे से अलग करके लिखने का आगाज़ किया और यूँ फ़ारसी अदब में गज़ल ने परवरिश पाई। और 9वीं सदी के अवाखिर में शायर अब्दुल्ला जाफ़र रोदकी की जो है गज़ल के पहले शायर थे, और 13वीं और 14वीं सदी में फ़ारसी गज़ल जो है वो शोहरत की बुलंदियों को छू रही थी। यानी 9वीं सदी में इसका आगाज़ समझे हुआ और 13वीं और 14वीं सदी में फ़ारसी गज़ल की शोहरत जो थी वो अपनी शोहरत की बुलंदियों को छू रही थी। उर्दू गज़ल जो है ये फ़ारसी अदब से उर्दू अदब में दाखिल हुई। हिंदुस्तान की तारीख़ में बच्चों गैर मुल्की हुक्मरानों को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल रही है, क्योंकि गैर मुल्की हुक्मरान जब हिंदुस्तान आए तो वो अपने साथ ही गैर मुल्की अदब भी जो है वो लेकर आए, जिनमें से फ़ारसी अदब जो है वो सबसे अहम था। फ़ारसी शायरी अपनी रानाई और दिलकशी के सबब शोहरत की हामिल थे। ये शायरी जब हिंदुस्तान में मशहूर हुई तो उर्दू ज़बान ने भी फ़ारसी शायरी की असनाफ़ को अपने अंदर जो है वो जज़्ब कर लिए। यूँ फ़ारसी ज़ुबान से गज़ल उर्दू ज़बान में तमाम तर रानाइयों के साथ जो है वो दाखिल हुई।
ولی دکنی کو اردو غزل کا بابا ادم کہا جاتا ہے۔ بعض محققین کے نزدیک ولی دکنی جو ہیں یہی اردو غزل کے اولین شاعر ہیں۔ مہلکہ چندہ بی بی اردو غزل کی پہلی شاعرہ ہیں۔ محمد قلی قطب شاہ اردو غزل کا پہلا صاحب دیوان شاعر جنہوں نے سب سے پہلے اردو غزل میں دیوان لکھا۔ میر تقی میر کو اردو غزل میں مہارت کے سبب خدائے سخن کہا جاتا ہے۔ اسد اللہ خان غالب کو قصد رائے سے اردو کا بہترین شاعر مانا جاتا ہے۔ ابراہیم ذوق، الطاف حسین حالی، علامہ محمد اقبال، فراق گورکھپوری، ناصر کاظمی، فیض احمد فیض اور احمد فراز جو ہیں یہ اردو ادب میں بہترین سرمایہ چھوڑنے والوں میں سے چند ایک اہم نام ہیں جنہوں نے اردو ادب میں جو ہے وہ بہت سی خدمات سر انجام دی ہیں۔ اردو ادب میں غزل کو جو شہرت ملی وہ کسی اور اصناف کو حاصل نہیں ہو سکی۔ غزل جس کی ابتدا اردو عورت کے جو ہے وہ حسن و عشق سے ہوئی تھی، مگر آج اس میں اتنی وسعت آ چکی ہے کہ انسانی فکر میں سما جانے والے تمام تر موضوعات کو اپنے دامن میں یہ سمیٹ لیتی ہے۔ یعنی زندگی اور کائنات سے متعلق کوئی بھی موضوع ایسا نہیں جو غزل میں سما نہ سکا ہو۔ حیت جو ہے اس کے لحاظ سے غزل کی بات کرتے ہیں کہ ہر بیت یعنی شعر جو ہے وہ موضوع کے لحاظ سے مکمل ہوتا ہے۔ غزل کا ہر شعر جو ہوتا ہے وہ اپنا مکمل مفہوم رکھتا ہے۔ ایک شعر جو ہے اس کا اپنا مکمل مفہوم ہوتا ہے، مخصوص حیت ہوتی ہے، یعنی اس کے لکھنے میں جو چیزیں ہیں وہ بحر سب سے پہلے کہ الفاظ کے کم و بیش نہ ہونے کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک بحر میں لکھی جائے، یعنی ایک ترتیب سے لکھی جائے۔ قافیہ، غزل میں قافیہ جو ہے وہ اس کا لازمی جزو ہے۔ قافیے کے بغیر غزل نہیں کہی جا سکتی۔ ردیف غزل کا لازمی جز نہیں ہے، مگر اس کے بغیر بھی غزل ہوتی ہے اور ردیف ہو بھی سکتی ہے غزل کی اور نہیں بھی۔ اگر کسی غزل میں ردیف موجود ہو تو اسے مردف غزل کہتے ہیں، اور اگر کسی غزل میں ردیف موجود نہ ہو تو اسے غیر مردف غزل کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مطلع، یعنی غزل کے اشعار جو ہے ان میں مطلع جو ہے یہ بھی ضروری ہے۔ مطلع وہ پہلا شعر غزل یا قصیدے کا جس میں قافیہ اور ردیف دونوں موجود ہوں۔ مقطع، غزل یا قصیدے کا وہ آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے وہ اس کا مقطع کہلاتا ہے۔ یعنی غزل لکھتے وقت ان 5 چیزوں کا خیال رکھنا نہایت ضروری ہے کہ غزل جو ہے وہ ایک بحر میں لکھی جائے، الفاظ کم و بیش نہ ہونے پائیں، قافیہ موجود ہو، ردیف ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی، مطلع ضروری ہے، غزل کا مقطع بھی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ بچوں ایک بات جو یہاں سب سے زیادہ قابل ذکر ہے وہ یہ کہ غزل کے اشعار جو ہیں ان کے متعلق اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ غزل کتنے اشعار پر مشتمل ہونی چاہیے۔ تو میں یہ بتاتی چلوں کہ غزل کے اشعار کی ویسے تو کوئی پابندی نہیں ہے، مگر غزل کے اشعار کی تعداد عموماً طاق میں ہوتی ہے، اور زیادہ بہترین غزلیں وہ خیال کی جاتی ہیں جن کے اشعار کی تعداد 5 سے 11 تک ہو۔ یعنی عام طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اچھی غزل جو ہے اس کے اشعار 5 سے 11 تک ہو سکتے ہیں، اور ہر غزل جو ہے اس کے اشعار کی تعداد ہمیشہ طاق میں ہوتی ہے۔ تو بچوں
یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، جس میں ہم نے پڑھا ہے غزل کی تعریف پڑھی ہے، ہم نے غزل کی جو حیت کے لحاظ سے چیزیں ہیں وہ ہم نے پڑھی ہے، اور غزل جو ہے اس کی ابتدا کیسے ہوئی، غزل فارسی سے اردو زبان میں جو ہے وہ کیسے آئی، اس کے اشعار کے متعلق پڑھا ہم نے، اس میں ہم نے مطلع، قافیہ، ردیف اور بحر کے متعلق پڑھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس لیکچر کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آج تک کے لیے بچوں ہمارا لیکچر جو تھا وہ اتنا ہی۔ کل انشاءاللہ غزل نمبر 1 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے بہت سا خیال رکھیے اپنا، اور دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا مت بھولیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔